إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور رائے اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے شبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ پر ہے جن کا نام نبی اس میں گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان گرامی نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیو آج بتاریخ 12 جون 2020 کے خطبہ امام جو کرونا ٹاؤن کے تقریباً 2.5 مہینے کے بعد جامع بلدیا کے اندر جس کا آج سے آغاز ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شروعات کو قیامت کی صبح تک جاری رکھے اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ مسجدوں کو آباد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. حضرات گرامی اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا ہر حال میں ہر مومن کے لیے ضروری ہے. لئن شکرتم لأزیدنکم وإن کفرتم إن عذابی لشدید. اگر شکر ادا کرو گے تو ہم تمہیں اور زیادہ عطا کریں گے اور اگر ناشکری کرو گے کفرانی نعمت کرو گے نعمتوں کا ان کی ناشکری کرو گے انکار کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت ہے میری گرفت بڑی میری پکڑ بڑی سخت ہے. دوستو اور بھائیو مومن ہر حال میں اللہ رب العزت کا شکر گزار ہوتا ہے. ایمان ایک ایسی دولت ہے جو انسان کو صابر بناتی ہے شاکر بناتی ہے انسان کو قانع بناتی ہے اعتراض کرنے والا بناتی ہے انسان کو عظیم الشان نعمتوں سے. یہ ایمان ایک ایسی دولت ہے جو ہمکنار کرتی ہے. یہ ایمان ہی کی برکتیں ہیں یہ ایمان ہی کی دین ہے کہ آج الحمدللہ مسلمان اپنے موقع پر ہر میدان میں ہر وقت ہر لمحے جو بھی وقت آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو رہنمائی عطا کی ہے. اسلام ایک ایسا دین ہے دین آسان اور سہل دین ہے اور اس کی شریعت اتنی آسان ہے دین بالکل آسان ہے کہ الحمدللہ اس کے اندر لچک ہی لچک ہے ہر میدان. ہم مثالیں دیا دیا کرتے تھے اسلام نے ہم کو یہ بتایا ہے کہ اگر پانی نہیں میسر ہے تو اللہ کے بندو مٹی سے تیمم کر لو. ہم نے مثالیں دی آپ کو کہ اگر کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لو اگر کمر نہیں جھکا سکتے تو اشاروں سے پڑھ لو لیٹ کے پڑھ لو اللہ کی عبادت کو بندے کی ہر حال میں کرتے رہو ستقوا اللہ ما استطعتم طاقت ہر اللہ سے لے لو. آج ہمارے سامنے کھلم کھلا کئی مثال ہے ان چند دنوں میں رمضان کے بعد رمضان سے پہلے سے لے کر کے آج تک عظیم الشان ایک عظیم مثال جو ہمارے سامنے ہے کرونا وائرس کا نہیں یہ بلا یہ وبا یہ مصیبت کی دنیا میں ہو سکتا ہے کہ اللہ کے بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں ہر منہ ہر قسم کی باتیں ہر قسم کے لوگ ہر دماغ کے لوگ کوئی سے بلاغ کہتا ہے کوئی سے فراڈ کہتا ہے کوئی کو کچھ بھی کہتا ہے اب وہ کچھ بھی ہو یہ کسی کی سازی کو کچھ بھی ہو ہم یہ جانتے ہیں بحیثیت مومن کہ اگر یہ بلا ہمارے اوپر آئی ہے تو یہ اللہ کی طرف سے کوئی نہ کوئی مصیبت ہے کوئی نہ کوئی بلا ہے کوئی نہ کوئی ابتلا ہے کوئی نہ کوئی آزمائش ہے.
مومن ہر حالے میں ہے حل. اگر اللہ عمر مومن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مومن کا معاملہ عجیب و غریب ہے, اگر اسے حساب اللہ اصابت ضرا, اگر اسے مصیبت پہنچتی ہے, بلائیں پہنچتی ہیں, فصبر, تو وہ صبر کرتا ہے, اور اگر اسے نعمتیں پہنچتی ہیں تو اللہ کے دربار میں وہ شکر ادا کرتا ہے. تو ہمیں تو بہرحال ہم ہر حال میں اللہ کے قضا اور قدر پر, اللہ کے فیصلے پر, تقدیر پر ہمارا ایمان ہے. ایمان کے پانچ چھ ارکان میں سے ایک رکن یہ بھی ہے کہ بھلی اور بری تقدیر کے اوپر یقین رکھنا. یہ وہ دولت ہے جو مومن کو ہمیشہ اسٹینڈ رکھتی ہے, مضبوط رکھتی ہے, طاقتور رکھتی ہے, طاقتور بناتی ہے. جیسا کہ آج دیکھ رہے ہیں کہ سازشوں کے مکالے ہوئے اگر سازش یہ جو بھی الحمدللہ دھیرے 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 یہ آسمان سے مصیبتیں اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے دور کر رہا ہے, اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تمام دنیا سے اس بلا اور مصیبت کو دور کرائے. مسجدیں بند ہوئی, اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ ہم نمازیں بند ہم نے کر دی. اللہ کے فضل سے ایک مسجد بند ہوئی اگر محلے کی تو گھر گھر مسجدیں تعمیر ہو گئیں, گویا کہ گھر گھر مسجدیں بن گئیں. یہ اسلام کی دولت ہے, اسلام کی نعمت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 برس پہلے یہ بات بنائی تھی, بتائی تھی کہ اوتی جو خمسن لم یعطہن من قبل احد, مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئی ہیں کہ مجھ سے پہلے کسی نبی یا کسی رسول کو وہ پانچ چیزیں عطا نہیں کی گئی تھی. ان میں ایک چیز اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی بتایا بتائی تھی. سبحان اللہ, دیکھیں اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم بتایا تھا کہ جعلت لی الارض کلھا مسجدا, میرے لیے پوری ہوئی زمین مسجد بنا دی گئی. سبحان اللہ, کوئی سوچ سکتا تھا, کوئی تصور کر سکتا تھا؟ کیا آپ اپنے گھروں کو مسجد بنا سکتے ہیں؟ آپ اپنے قبروں کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا سکتے ہیں؟ کوئی سوچ سکتا تھا؟ آپ تصور کر سکتے تھے کہ آپ اپنے گھر کے اندر امامت کے مصلے میں کھڑے ہوں گے, جو ہمیشہ پانچوں کا اپنی نماز امام کے پیچھے پڑھتا ہے. اللہ نے اسے مسجد کا مسجد چھڑوا دی, اپنے گھر اس کے گھر کو مسجد بنا دیا, اور اس کے گھر میں اس کو اس کا امام بنا دیا. سبحان اللہ. اور یہی سے دین اسلام کی شریعت کی جانکاری کا بھی ہم کو پتہ چلا, اور یہ بھی احساس غالباً ہر مسلمان کو ہوا ہوگا, ماں بہن بیٹوں کو بھی اور بھائیوں کو بھی, کہ ہمیں دین کا تھوڑا بہت علم تو حاصل کرنا بہت ضروری ہے. کم از کم ضروری معلومات, جو ضروریات دین ہے, دین کی جو ضروریات ہیں, اپنے خود ہم سیکھیں, اپنے بال بچوں کو بھی سکھائیں, کہ اللہ نہ کرے کل کو کل کو کل کو اگر اس جیسی وبا, کرونا جیسی بیماری جسے پکڑ گئی اور جو اس بیماری میں مرا, اس کے آل اولاد اسے دیکھنا گوارا نہیں کرتے ہیں کہ جائے کہ ان کو چھوئیں. آپ نے ایسے بھی مناظر اور ایسے بھی واقعات دیکھے ہوں گے, لیکن کچھ بھی باپ اور بیٹا اس کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ دنیا کے تمام رشتوں سے کہیں زیادہ بہتر ہوتا ہے. کوئی اگر آپ کو ہاتھ نہ لگائے, کوئی اگر آپ کو نہلائے نہیں, کوئی اگر آپ کو چھوئے نہیں, کوئی اگر کوئی قانون کے بتائے نہیں, یہ سب, لیکن بیٹا تو بیٹا ہوتا ہے, اپنے باپ کو تو کندھا دے گا, اپنے باپ کی لاش کو اٹھائے گا, اسے جو قبرستان لے کے جائے گا, کوئی نہ آئے لیکن وہ خود کو جنازے کی نماز پڑھے, لیکن جب معلوم ہوگا جب نہ پڑھے. تو یہ احساس بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی ایک طرح سے ہمیں دیا کہ ہمیں دین اسلام سے قریب ہو کر ہمیں اللہ کے دین کو سیکھنا چاہیے, سکھلانا چاہیے, اور یہ عزم کرنا چاہیے کہ ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ ہم دین کو پڑھیں گے بھی اور دین کو پڑھائیں گے بھی, دین کو سکھائیں گے بھی, اپنے آل اولاد کو آنے والی نسلوں کو ہم ایسے ادارے مسجدوں میں قائم کریں گے, اپنے گھروں میں قائم کریں گے, اپنے محلوں میں قائم کریں گے, جہاں دین اسلام کی اچھی خاصی تعلیم سے کم از کم بنیادی تعلیمات کی, نماز کیسے پڑھی جاتی ہے, طہارت کیسے حاصل کی جاتی ہے, غسل کی ناپاک دوسرے فرض کیسے کیا جاتا ہے, اور کس طرح سے کیا کہتے ہیں رکوع کیے جاتے ہیں, سجدے کیے جاتے ہیں, جنازے کی نماز کیا ہے, وتر کی نماز کیا ہے, فرائض کیا ہے, سنن کیا ہے, انسان کو معلوم ہو جنازے کو کیسے دفنایا جائے, کیسے دفنایا جائے, کیسے دفن پھیلایا جائے, یہ تمام چیزوں کا علم حاصل کرنا, یہ ضروریات کیسے ہے. اس لیے میرے عزیزوں, میرے دوستوں, یہ نہ سوچو کہ یہ بنائی یہ مصیبتیں جو آتی ہیں یہ اس کے اندر, انہیں تو برا تو کہنا بھی نہیں چاہیے, لیکن ان کو گالی کو نہیں پکڑنا چاہیے, کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے بھیجی گئی, اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, تو یعنی جب سمجھ لیں اپنے تاکہ اچھے اور بروں کے درمیان فرق کر سکے, بولوں گا حسل اور اس میں تشخیص ہو سکے, فرق ہو سکے, مومن کون ہے, منافق کون ہے, کافر کون ہے. اور یہ الحمدللہ یہ سنو
مومنوں کے لیے جو بھی بلائیں آتی ہیں ان شاء اللہ میرے خطبے میں بتاؤں گا کہ ان بلاؤں کی نوعیتیں کیا کیا ہوتی ہیں، آفتیں کیا کیا ہوتی ہیں، کس کس طرح سے یہ آفتیں آتی ہیں ان شاء اللہ. پوری تاریخ اس قرآن کے اندر موجود ہے الحمدللہ. یہ قرآن پڑھو، قرآن پڑھو گے تو اللہ کی طاقت کا علم ہوگا، اللہ کی قوت کا پتہ چلے گا. قرآن پڑھو گے تو اللہ کی نعمتوں کا پتہ چلے گا، رحمتوں کا پتہ چلے گا، جنہوں کو اطمینان حاصل ہوگا، سکون حاصل ہوگا. اس لیے قرآن سے شغف پیدا کرو، قرآن سے لگاؤ پیدا کرو، قرآن کا ترجمہ پڑھو، تو معنی سمجھو اس کو، تاکہ تمہیں اللہ کی رفعت اور بلندی اور قلب کے اندر سکون پیدا ہو، اطمینان پیدا ہو. عزیزان گرامی، مختصر خطبہ مختصر وقت میں یہ الحمدللہ اولا کے امور کی طرف سے، حکومت سعودی عربیہ کی طرف سے یہ پابندی دی گئی ہے کہ کوئی بھی شخص کسی بھی مسجد میں جائے تو باقاعدہ ماسک لگا کے جائے مارکیٹ میں یا بازاروں میں کہیں بھی، ورنہ اس کے اوپر فائن لگائی جائے گی. مسجدوں کے اندر فاصلوں کو، جو ڈسٹینس ہے، جو فاصلہ ہے، اس کو برقرار رکھا جائے کم از کم دو دو میٹر کا، نہیں تو ایک ایک میٹر کا کم از کم، اور ایک دوسرے سے وقتی طور پر تمام سب چیزیں تدبیریں کی گئی ہیں. تدبیر حاصل کرنا یہ قدر کے خلاف نہیں ہے، اللہ کے رسول سے تقدیر یہ کام یہی بھی تقدیر میں لکھا ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بستی سے ایک بستی کے اندر داخل ہونا تھا کہ ملک شام کی طرف اپنے پورے لاؤ لشکر کو لے کر، فوج کو لے کر، یا اپنے دوستوں کے ساتھ ملک شام کا دورہ فرما رہے ہیں. ابھی ملک شام کے حدود میں داخل بھی نہ ہوئے کہ ادھر سے وہاں کے گورنر اپنے ساتھیوں کو لے کر کے استقبال کے لیے حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب کے پاس پہنچے، اور انہوں نے حالات بتائے کہ ملک شام کے حالات یہ ہیں، ایسے ہیں، ایسے ہیں. وہاں ایک بہت بری حالت یہ بھی ہے کہ وہاں طاعون یعنی پلیگ کی بیماری پھیلی ہوئی ہے. حضرت عمر بن خطاب نے سب کو بلایا، بڑے صحابہ کو بلایا، مشورہ کیا، اختلاف ہوا، کسی نے کہا چلو، کسی نے کہا نہ چلو، کسی نے کچھ دوسرے ان سے بھی بزرگ قریش مکہ کو بلایا، ان سے بھی مشورہ کیا، انہوں نے کچھ کہا، انہوں نے کہا چلو، انہوں نے کہا نہ چلو. بعد میں انہوں نے حضرت مہاجرین کو، جو تھے بڑے بزرگ، ان کو بلایا، تو انہوں نے کہا کہ بہتر یہ ہے کہ ہم اس بستی میں داخل نہ ہوں اور پھر واپس جائیں. اور ابھی یہ فیصلہ ہوا ہی تھا کہ جو ہے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں گئے ہوئے تھے، واپس آئے اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے بھی پوچھا کہ ایسا ایسا مشورہ ہوا ہے، آپ نے کہا بالکل بالکل آپ نے صحیح فیصلہ لیا ہے، اور انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ یہاں سے واپس چلیں تو ہمیں واپس ہو جانا چاہیے. تو گورنمنٹ جو شام کے تھے صحابی رسول و بادہ کے سامنے کے کوئی صحابی مبارک رضی اللہ تعالیٰ اس طرح کا مجھے یاد نہیں آ رہا ہے نام، المہم انہوں نے کہا اتفر من فضل اللہ یا امیر المومنین، امیر المومنین تقدیر سے بھاگ رہے ہیں. انہوں نے کہا تقدیر سے بھاگ رہے ہیں، جب وبا ہے تو تقدیر ہے، ہمیں چلنا چاہیے. لیکن امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نفر من فضل اللہ الا فضل اللہ، اللہ کی تقدیر سے بھاگ کر اللہ کی تقدیر ہی کی طرف پلٹ کر کے جا رہے ہیں. جہاں یہ ہے کہ تقدیر سے نہ بھاگو، وہیں یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس بستی میں کہیں تعاون ہو پڑے ہو بیماری ہو اس بستی کے اندر داخل نہ ہویا کرو. بلکہ بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بعض پلیٹ کے جو مریض تھے ان کو صحراؤں میں اور پہاڑوں میں خیمے لگا کر کے ان کو بھیج دیے گئے تھے بستی سے کہ تم وہاں رہو، پتا چلا اس کو ان کے خطاب کو، لیکن آپ نے کہا بہت بہتر، اچھی بات ہے، کام بھی اختیار کیا. تو اس طرح سے بیماریوں سے پرہیز کرنا یہ کوئی یہ ایمان کے خلاف نہیں، یہ تقدیر کے خلاف نہیں ہے، بلکہ یہی یہ چیز ضروری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک صحابی حاضر تھے اور انہوں نے کہا اونٹ کو باندھوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں، یہ اللہ کے نبی یا اونٹ کو چھوڑ دوں اور اللہ پہ بھروسہ کروں؟ آپ نے فرمایا اے کل حال کا پہلے اونٹ کو باندھو پھر اللہ پہ بھروسہ کرو. یہ جو ماسک آپ کو دیے گئے ہیں بتائے گئے ہیں، یہ جو آپ کے اپنے مسلح یا آپ کی سیفٹی کے لیے، ایسا نہیں ہے کہ ہم آپ سے مسافر نہیں کر رہے ہیں تو آپ سے کوئی دشمنی ہے یا ہم آپ کو یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کو کرونا ہے نا، یہ نہیں ہے. یہ نہ سوچا کرو، بلکہ یہ بھی سوچو کہ ہم آپ کو ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے ہمارے پاس وہ بیماری ہو نہ ہو ہمارے سے آپ کو کوئی تکلیف ہوتا ہے، یہ بھی تو سوچو. ہمیشہ پوزیٹو سوچنے کی ضرورت، سوچو نگیٹو سوچ انسان کے اندر تبرکے اور فکریں پیدا کرتی ہے. تو اس لیے آپ نے ماسک لگائے ہوئے ہیں،
یہ نہیں کہ آپ کو یہ بیماری ہے نہیں بلکہ اس لیے بھی یہ بیماری آپ کے اندر آ بھی سکتی ہے. اس لیے فاصلے رکھو, ماسک پہنو, ہمیشہ جو ہے کیا کہتے ہیں وہ سینیٹائزر جو ہے اسے بھی استعمال ہاتھوں میں کیا کرو, گھروں میں ہمیشہ ہاتھ, یہی اس کا علاج ہے. آپ کو یہ کون سا علاج ہے جناب علی, مختلف بیماریوں کے مختلف علاج ہوتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہنے کی ضرورت نہیں. الحمد للہ ایک ہی گولی بخار کے لیے اور ایک ہی گولی کینسر کے لیے نہیں ہوتی. کینسر کی الگ گولی ہوتی ہے, آنکھوں کی الگ گولی ہوتی ہے, کان کے درد کی الگ ہوتی ہے, ناک کے درد کی الگ ہوتی ہے. تو یہ سب جو کورونا وائرس کی گولی یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے فاصلہ رکھیں, ایک ہمیشہ ہاتھ دھلتے رہیں. الحمد للہ اسلام میں پانچوں وقت کو ہاتھ دھلنے, نماز پڑھیں, وضو بنانے, ناک میں پانی ڈالنے, کانوں تک کے مساح کرنے کا ہم کو حکم دیا ہے. ہاتھ پیر دھونے بھی اللہ کی نعمت ہے. اور اللہ رب العزت, بہرحال باتیں تو بہت ہیں, میں زیادہ ٹائم نہیں بیان کر سکتا. انہیں چند باتوں پہ اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر قسم کی بیماریوں اور مصیبت سے اللہ ہر مسلمان کو دنیا کے دھرموں میں موافق کو اللہ محمود رکھے, اللہ سے دشمنان اسلام کے لیے بلا اور جو ہے وبا بنا دے اور ان کی ہلاک و برباد کروا دے والا, اور مومن موحدین کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی نعمت اور اللہ رب العزت سے برکت بنا دے والا. اللہ تعالیٰ ہم سب کے بال بچوں کی حفاظت فرمائے اور عالم اسلام کی حفاظت فرمائے, جہاں کے مسلمان ہیں بس اللہ ان سب کی حفاظت فرمائے اور عالم اسلام میں ہم سکون عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم کو ہماری روزیوں میں برکت عطا فرمائے, اور اللہ تبارک جو بھی خسارے ہیں جو بھی نقصانات ہیں اللہ تعالیٰ کی بھرپائی فرمائے اپنے خزانے غیب سے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. بارك الله لنا ولكم جمعة عظيمة ورحمة الله وبركاته في الآيات الكريم إنه تعالى جواب كريم من الله. الحمد لله, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, قال الله تعالى في كلامه المجيد, إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وذكر الله تعالى الأحد والله الله جل وعلا والله يعلم ما تصنعون. صلوا واستقيموا واعتدلوا يرحمكم الله. سب ہمیں صحیح کر لیں, فاصلوں کا خیال رکھیں. اللہ اکبر. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین,
الله